أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات یہ اس لیے کہ کہتے ہیں نہیں چھوئے گی ہم کو آگ مگر چند دن ہمارے بڑوں نے جو گوسالہ پرستی کی وغرهم فی دینہم ما کانوا یفترون اور دھوکہ دیا ان کو دین کے بارے میں ان کی گھڑت نے جھوٹ نے